آپ لوگ خاموشی سے سنیں، ہم یہ بڑے بات بات ہیں۔ حضرت امام شرف الدین دوسری رحمۃ اللہ نے خوبصورت قصیدہ آقا کی بارگاہ میں پڑھا لکھا کہ آقا صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لے آئے، آپ پر فارس کا اثر تھا۔ آقا نے فرمایا اے ابو سعید وہی قصیدہ سناؤ جو رات کو لکھا ہے۔ آپ نے پڑھنا شروع کیا اور آقا جھومنے لگے اس طرح جیسے کہ پھولوں کی ڈالی ہوتی ہے، یہ سبحان اللہ۔ پھر آقا نے تمام آپ کی حضرت امام حسین رحمۃ اللہ کے جسم پر ہاتھ مبارک پھیرا اور چادر عطا کر دی۔ آپ جب صبح بیدار ہوئے تو واقعی چادر موجود تھی اور فالج ختم ہو چکا، سب اس کو مانتے ہیں۔ اس کے بردہ قصیدہ بردہ مانے چادر، اللہ اکبر۔ تو واقعی اگر دل سے آقا پکارا جائے، آقا بنا فرماتے ہیں، بیماریاں دور فرما دیتے ہیں، تکالیف کو دور فرما دیتے ہیں، ہمارا ایمان ہے۔ تو جب ہی تو شاید اس واقعے کو دیکھ کر، اس سچے خواب کو دیکھ کر کیا لکھا کہ لکھا اب جو میں شعر پڑھ رہا ہوں وہ بہت پیارا شعر ہے کہ یا رب وہ شب بھی آئے ہماری حیات میں کہ ہم بھی کہیں کہ ہو گیا دیدار کی تمنا ہے، اس کی آواز بلند ہوگی انشاءاللہ، کہیں گے نا انشاءاللہ۔ یا رب وہ شب آئے
सब सो होता